तो यहाँ से अभी हमें जाना है तुझी खाने। तो चलते चलते पका पका हमने देखा आज वो खूबसूरत सनसेट। पापा ने और मैंने आज बाइक धोई, पापा ने पानी दिया और मैं बाइक थोड़ी साफ कर रहा था। अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप सब लोग। तो गाइस बहुत टाइम से मैं व्लॉग नहीं बना रहा, रीज़न क्या ही बोलूँ मैं, क्या क्या कर रहे थे और तब से बारिश भी हो रही थी तो उस लिहाज से मैं वीडियो तब से नहीं ला पा रहा था। आज हमें मूड आया, एक तो अच्छी खासी धूप थी, सुबह सवेरे हो गई थी बारिश लेकिन अब अच्छी खासी धूप है ये देख सकते हो। तो अभी हम निकले बाइक लेके, बाइक पे इतना कीचड़ चढ़ा हुआ था ना परसों ही मैंने ये धोई थी। तो अभी मैं और जाफ़र साहब निकले कहीं घूमने, फ़िलहाल के लिए हम इसमें पेट्रोल डलवाते हैं क्योंकि इसमें पेट्रोल है नहीं उतना। ये देखो अक्सर मेरी एक सेल होती है लेकिन आज वो भी नहीं है। इसका व्लॉग जो है ना वो कश्मीरी में टोटल करूँगा क्योंकि पिछली बार कमेंट में बोला गया था कि कश्मीरी में ट्राई करना व्लॉग करना, तो आज करो इस कश्मीर पर्ट का फुल व्लॉग इस मस ये पट नियर वाज गड तेल तराने। तो फिलहाल ऐसे डिसाइड करा कस ना पर बाइक के पट वो डिसाइड कर सही ना पर फिलहाल कसो इस ओवर, तो फिर वहाँ से आएंगे एंड देन देखेंगे हमें कहाँ जाना है दूसरी जगह पर। आप कैसे जाफर साहब तो अभी हमें इस रस्ते से जाना है, ये जाता है सोगाम की तरफ अशी गसन यपरी वन तो वन समको तह वत मजी ठीक वत मजे समको वत ब्रोटे समको ना कह तो जॉय विकस ये वन बजबेर यानी बड़ी बेरा मतलब हिंदी मे अगर तक वन तो बड़ी बेरा ये नो यप तो पको हाँ वन कर आज वह कल असल ताप ये मजा तापस मज कु नेरनस नूद मतलब मे ज्यादा मूड ग खराब ये रूद आज पे क्या तापस मे अलग मज वो वन तापच कत कर शील मज वो ये ट्रैक्टर वो काफ़ी एक्साइटेड थे ट्रैक्टर वाले, बाकी लोग हमें देख रहे हैं पीछे आसान दो है मतलब मिलते हुए बाइक कर विद कैमरा और विदाउट कैमरा लोग हमें देखते ही रहते हैं। ओहो तर यहाँ पे तरक्की हुई है देख लो, कल मैं किसी से बात कर रहा था तो मैं भुट्टे के बारे में बोल रहा था मेरे को ये सबसे ज़्यादा फेवरेट है और अभी यहाँ पे देखा तो लेकिन खाने का अभी मन नहीं है, खाएंगे हम बाद में क्योंकि पैसे अभी कम है, वो जुगाड़ हो जाए तो खाएंगे क्या करेंगे गरीबी ऑन पीक। 200 का हमने पेट्रोल डाला, अब ये नहीं पता ये कहाँ तक चलेगा लेकिन पेट्रोल अभी चल रहा है। यहाँ से अगर भगाना भी चाहो ना तो बाइक भाग भी सकती है आराम से क्योंकि यहाँ से रोड काफी ज्यादा मस्त है। थोड़ा सा भगाते ज्यादा नहीं थोड़ा सा, बस लोग ना आ जाए, ये कुत्ते आते मैं इनसे डरता हूँ, अगर गाड़ियों से निकले कि कुत्तों से डरता हूँ। ओ ब्रोकर भाई ब्रोकर भाई बस है भरोसिया भरोस बस भरोस के चांस तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे भगाया था क्योंकि अच्छा खुला रोड था तो मैं इसको भगा लेते हैं, बस कुत्तों से डरना पड़ता है क्योंकि ये हूं मतलब बाइक लारा वारा तथा चीज पे खोचन। तो यह सोन सगाम मार्केट सोगाम लोलाब वन ये मार्केट एंड सामने देख रहे हो वो बड़ी वाली मस्जिद है। जाफर सबन वो नो ये साइड तो रीजन से मैं पता क्या मगर चलो ठीक ये साइड मार्केट तो वो थोड़ा बहुत तो एक वशित पलो वाला दुकान है असल मार्केट और मतलब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी दुकानें भी चलती है। सो दिस इज इट एंड यू कैन सी आर्मी व्हीकल्स अप्रोचिंग इन फ्रंट ऑफ अस। यार जो ये क्या होना है मच्छर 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 अच्छा ये ना मच्छर मतलब ना तक वन यु ना चुक थोमत
تمہِ موٗجوٗب مطلب یَتھ چھُ آب کھوٚتمُت یُس روٗد اوترٕ پٮ۪ٹھ کَنٹِنیوسلی اوس پیٚوان. باقٕے وۄنۍ چھُ اَسہِ گژھُن واریاہ دوٗر یَپٲرۍ, تَتھ چھِ وَنان دِوَر, کیازِ کہِ واریاہ ویٖڈیو چھِ مےٚ تَتھ پٮ۪ٹھ بَنٲومٕتۍ تہِ, مطلب دِوَر لولاب یُس چھُ, عیٖذ دۄہ وغیرہ. مَگر اَسہِ چھُنہٕ تور گژھُن, پارکہِ منٛز چھُنہٕ اَسہِ گژھُن کیٚنٛہہ, اَسہِ چھُ گژھُن بیٚیِس جایہِ مطلب مارکیٹَس منٛز, تہٕ تَتہِ اَگر باسیٚو تہٕ تیٚلہِ کھٮ۪مو چٮ۪مو کیٚنٛہہ. آز دۄہُک رایڈ چھِ اَسہِ یِہوے کَرٕنۍ کہِ أسۍ درٛاے اَصٕل پٲٹھۍ چَکرَس. حظ ریٖزَن اوس یِہوے کہِ مطلب آز گٔے واریاہ دۄہ وٕلاگ اوس نہٕ کیٚنٛہہ, کُنہِ جایہِ ٲسۍ نہٕ أسۍ گژھان کیٚنٛہہ, تہٕ تَوَے دوٚپ اَسہِ بہٕ تہٕ جعفر صٲب نیرو چَکرَس. فِلحال چھِ أسۍ ییٚتٮ۪تھ بِہِتھ تہٕ فِلحال کَرو تھوڑا بہت سَن سٮ۪ٹ اِنجاے, تہٕ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ کُس تاپھا چھِ. تہٕ بایکہِ پٮ۪ٹھ چھِ لَگان تۭر, یوٗ کین سی گوٗز بَمپٕس, مطلب میرے کو پوٗرے باڈی مےٚ گوٗز بَمپٕس ہو رکھے وہ اس لیے کیونکہ ٹھنٛڈ لگی ہے. اور جعفر صاحب کی آنکھیں دیکھو پوٗری بھر کے آیہِ بایک پٮ۪ٹھ چلنے سے. اگر دیکھنا ہوگا نا یہاں سے, مطلب یپٲرۍ آسہِ وٕچھُن لولاب چھُ مطلب یتھ ایریاہس منٛز کَور, یُس زَن یہِ پہاڑ چھُ تُہۍ وٕچھان یتھ اندر اندر, مطلب ہُپٲرۍ کٕم ایریا چھِ تِم چھِنہٕ مےٚ پتہ کیٚنٛہہ, مگر یپٲرۍ چھِ یِوان دِوَر, ڈورس وغیرہ, لال پورہ, مطلب یُس ایریا چھُ, یِم باقٕے جایہِ چھِ تِم چھِ یِوان. سون یُس ایریا چھُ سُہ چھُ ہُپٲرۍ ہُم سایڈس, ہُپٲرۍ ہُتھ سایڈ, مطلب اگر سیوٚدُے أسۍ وٕچھو ہُپٲرۍ ہُمو پہاڑو کِنۍ. باقٕے یہِ چھُ ایریا بدل یُس زَن أسۍ وٕنکیٚنَس وٕچھان چھِ, تہٕ یپٲرۍ چھِ مطلب واریاہ ایریا. بیٛاکھ چھِ أکیٛاہ ییٚمہِ سایڈٕ, مگر اَسہِ چھِ گژھان یپٲرۍ, تہٕ بٕتھِ وٕچھو سُہ وَتھ کَپٲرۍ واتنایہِ اَسہِ, کوٚت واتنایہِ. تہٕ چلتے چلتے پَکان پَکان ہم نے دیکھا, اَسہِ وٕچھ اَکھ خوٗبصوٗرت سَن سٮ۪ٹ, اس لیے کَرا تھا تھوڑا سا مطلب وہ ہِندی کشمیٖری مِکٕس اُردو کشمیٖری, تو پیارا سا سَن سٮ۪ٹ دیکھ لو یار, اور یہاں سے کھیت ویت کِتنا پیارا لگتا ہے نا, مطلب سیٖریسلی گاؤں جیسی کوئی جگہ نہیں ہو سکتی, گاؤں میں ایک الگ ہی سکون ہوتا ہے, اور نیچر کی تو کیا ہی بات کریں. ابھی ہمیں اور آگے جانا ہے, مطلب یہاں سے ہم بیچ والے روڈ سے آئے, وہ ہم نے آپ کو نہیں دکھایا, لیکن بیچ والے روڈ سے آئے, تو اب یہاں سے جاتے ہم دیور مارکیٹ. تو ہم رکے اس لیے تھوڑی سی ٹھنڈ بھی لگی اور ایک پیارا سا ویو بھی دیکھنے کو ملا, سوچا یہاں پہ تھوڑا سا بیٹھتے ہیں. یپٲرۍ تو یہ جو دکھ رہا ہے نا یہ والا پہاڑ, یہ والا, تو وہاں سے بانڈی پورہ جا سکتے ہیں, مطلب لولاب سے ہی شارٹ کٹ بانڈی پورہ کا راستہ. ابھی بن رہا ہے اس کا جو ٹنل ہے وہ بن رہا ہے نا, تو سُہ ٹنل چھُ وُنہِ بنان, مگر وُنہِ بنیو نہٕ کیٚنٛہہ کمپلیٖٹ. ییٚلہِ سُہ گژھِ تیٚلہِ آسہِ اَسہِ سہل گژھان بانڈی پورہ گژھُن, تو اگر کوٚر بانڈی پورہ سے وی آر کَمِنٛگ سون برٛو, تہٕ أسۍ یِمو جلدی, ٹھیٖک چھا؟ فِلحال گژھو أسۍ. تُہۍ وٕچھِو بایک تہِ چھِ اکھ نمبر چمکان, یہِ گٔے مطلب اکھ نمبر چمکان کیٛاہ, اوترٕ چھٔج مےٚ یہِ, بیٚیہِ کھٔژ اَتھ مطلب پَتہٕ رب وب, یہِ دیکھو کیٖچڑ کہاں کہاں سے چڑا ہوا ہے. ایکچُؤلی مےٚ آپ کو ایک چیٖز دِکھانا, مطلب بھوٗل گیا کیونکہ فون وہاں پے نہیں تھا گھر پے, پاپا نے اور میں نے آج بائک دھوئی, پاپا نے پانی دیا اور میں بائک تھوڑی صاف کر رہا تھا کیونکہ اس پہ کیچڑ چڑھا ہوا تھا, ورنہ ہم نے پرسوں دھوئی تھی. ابھی ماڈیفیکیشن کرنی ہے لیکن پیسے نہیں ہے, بہت سارے گیجٹس لانے, تو ان شاء اللہ جلدی ہم لائیں گے, ٹھیک چھا؟ تُہۍ کٔرِو سپوٹ, أسۍ کَماوو رۄپیہِ, پَتہٕ اَنو واریاہ چیٖز ہٮ۪کو أسۍ أنِتھ, مطلب پانسٕے یوت کیٛاہ باقیَن لُکَن تہِ ہٮ۪کو مَدَد کٔرِتھ, مگر ییٚلہِ أسۍ توٚتام واتو وٕنہِ چھِ واریاہ محنت کَرٕنۍ, واریاہ توٚتام واتُن, ٹھیٖک چھا؟ وٕنہِ وٲتۍ نہٕ أسۍ تَتھ کَمالَس کیٚنٛہہ. شُکریہ جعفر بھایی, سَپوٹ وغیرہ یہِ چیٖز, ماشاء اللہ ہماری دوستی ایسی بنی رہے تو مزہ آ جایے. ابھی چلتے آگے اور جاتے مارکیٹ پٮ۪ٹھ, نیروا تیٚلہِ أسۍ جعفر بھایی, اَسہِ ما چھِ کٲم کانٛہہ, تیٚلہِ نیرو أسۍ چھِ بیکار, تیٚلی نیرو أسۍ, ٹھیٖک چھا؟ تو بس نِکلتا ہے یہاں سے, تو یہاں سے ابھی ہمیں جانا ہے تجھی خانے, باقی ہم نے جو گھومنا تھا وہ ہم گھوم لیا, اور آگے سے بھی ہم آئے دیور گھوم کے, ابھی چلتے تجھی خانے, گژھو أسۍ تُجہِ کھیٚنۍ یَتھ دُکانَس پٮ۪ٹھ, اَکثر چھُ بہٕ تہٕ جعفر بھایی یِوان یِکوَٹَے یور تُجہِ کھیٚنہِ, تہٕ یہاں پے ابھی ہم تُجہِ کھیٚنہِ. فِلحال ہم نے آرڈر دے دیے, جعفر صٲب آرڈر دِتو تۄہہِ, آرڈر تو دے چُکے جعفر صٲب, ابھی تھوڑا سا ویٹ کرتے جب تک تُجہِ تیار ہوگی, اینڈ پھر ملتے آپ سے, آپ کو بھی دکھاتے ہیں ساتھ میں کہ کیسی تُجہِ ملتی ہے, ہم نے تو کافی بار ٹرائی کی ہے, بہت زبردست ملتی ہے, تو جب تک آتی ہے تب تک ویٹ ہی کر رہے ہیں. آئی ہماری سیکھ تُجہِ, ابھی ہم کھاتے, اور یہ دیکھ لو لال لال چٹنی ود ہینڈ میڈ روٹی, جو گھر میں روٹی بنتی ہے یہ وہ والی ہے, اور جو باہر بنتی ہے نان وائی کے پاس یہ وہ والی نہیں ہے, ٹھیک ہے؟ تو ابھی ہم تجھی وجی ٹرائی کرتے ہیں, پیٹ پوجا پھر کام دوجا, یہ سب ختم کرے پھر ملتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟
का नाम जो है वो होटल नवाज है। अभी मैंने बोर्ड देखा क्योंकि यहाँ पे नीचे बोर्ड नहीं लगा, ऊपर बोर्ड लगा हुआ है। बस अभी करते बाइक स्टार्ट, मूव बैक टू होम, वापस घर। घर क्या मतलब, वन चुस बहुत दुकान से पेट तो अच्छे गसन बे कोतम क्या कि जाफर सब सा फोन तो उसको कहीं काम है अच्छे गसन तोर, तो फिर पहले हम वहाँ जाते हैं उसके बाद फिर घर जाना है, तो मिलता हूँ अब आपसे बाद में। वापस आउस बहुत पन्नस कमरस मं अज दुक व्लॉग मकल बे क्या काम आ तम तर तो उम्मीद से तय अजुर व्लॉग पसंद आमुत जन बहुत कंटिन्यूसली हिंदी उर्दू मं करा तो उम्मीद से अजुक वीडियो तय पसंद आमुत। बाकी अर लकट ट्रिप ज्यादा बड़ ट्रिप ये थी आसपास क्या कि वन जूट प्रोग्रामा बनोमुत कहें इंशाल्लाह अगर कह प्रोग्रामा बनो तेल गो दूर शायद केरन तह ना बूजमत केरन केरन हेको प्रोग्राम बनोमुत तो हो सकता है तौर गो सत बाइकन पे बाइकन पे अलग मज ट्रिप करनस तो शायद गो केरन। बाकी अज काम मकल तो उम्मीद से तह वीडियो पसंद आमुत बे चीज असम वन प्लीज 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 मेहरबानी कर सपोर्ट यूतः तुक तूतः करा क्या कि तुंद सपोर्ट सोरी मुमकिन नोरी वेस्ट तो बेहू कमेंट सेक्शन में वन तक व्लॉग जरूरत कत चीज़ पे पे मैं व्लॉग बना तुंद खतर तो बस बनाना बस कोशिश करा बनान जरूरी वन बह बन तो कोशिश कर बह बन तो वन हूँ तुम वो टाइम हज आव 9:52 रुकी अच्छा ब्राइटनेस कम तो हम बह 9:53 गई इस टाइमस तो वन बत वत खन तो पे एडिटिंग वगैरह कर बस अज व्लॉग थो ओतम तो मिलो तय वन नेक्स्ट व्लॉगस मं तो तम थो पन ख्याल खुश रूजो आबाद रूजो तो